السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں غفران بن یعقوب قاسمی۔ آج 5 مئی 2022 بروز جمعرات کو داعی اسلام حضرت مولانا محمد کلیم صدیقی صاحب دامت برکاتہ العالیہ اور مسلم رہنما جناب اعظم خان صاحب کے متعلق بڑی اہم خبر آ رہی ہے، جو ہم آپ کے ساتھ بھی شیئر کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ دونوں حضرات جیل میں بند ہیں اور آج ہی ان دونوں حضرات کی عدالت میں پیشی ہونی ہے۔ آپ کو بتلا دیں کہ اعظم خان کو تمام معاملات میں ضمانت مل چکی ہے، صرف ایک معاملہ باقی ہے جس پر آج ہی کے دن سماعت ہونی ہے اور پھر انشاءاللہ ضمانت ہو جائے گی۔ داعی اسلام حضرت مولانا محمد کلیم صدیقی صاحب دامت برکاتہ العالیہ اور ان کے ساتھیوں کی آج ہی عدالت میں سماعت ہونی ہے، اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ دونوں معاملات میں سہولت و آسانی فرمائے۔ ناظرین، اس خبر سے متعلق آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ہر روز حالات حاضرہ پر مختصر نیوز کے لیے، کم وقت میں بڑی خبر پانے کے لیے ہمارا چینل غفران بن یعقوب قاسمی کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔